اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. روگ لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ورنہ چھوٹے سکے کہاں پہ چلتے ہیں تہاڈے نال وعدہ کیتا سی کہ زمین دا سودا نہیں کران گے وہ وعدہ تہاڈے نال وفا کیتا پوری اللہ پاک دا کرم ہے تہانوں ایک بار اس طرح بنو کیا کہ اے تہانوں میں یقین دعا کے جا رہا ہوں ایک ٹکے دی انشاءاللہ میں کرپشن کراں گے میں کرپشن ہو جاؤں گا میں اگر ایک پیسہ بھی تہاڈا کھاواں میں دوواں جہاناں دے تہاڈا جاواں جناب اویس ورک صاحب جناب اویس ورک صاحب انشاءاللہ تعالی بہت سبق کرے گا کہ حلال کرے گا جس ٹائم تہاڈی حکومت آئے گی ڈویلپمنٹ سکول جن ساڈے معاملات نے صحت دے سب تو پہلے پولیس نوں ٹھیک کراں گے ہر سر ٹھیک کراں گے جو لوگ ظلم اور زیادتی کرتے رہے ہیں انہوں کا بھی سختی کا حساب لوا گے میرے پاس دو آپشن تھا ایک ڈیولپمنٹ کل شروع کرا سکنا وا اندر واسطے ویس سرک نو اپنا زمین تھوڑا بورڈ بیچنا پڑنا سی کیا تمہیں ایسی ڈیولپمنٹ چاہیے تو مجھے نہیں چاہیے تو پھر اسی نہ ویس اپنا زمین بیچے گا نہ تھوڑا بورڈ بیچے گا ڈیولپمنٹ ہوئے گی حق اور سائنٹی اور حلال دی ہوئے گی ان شاء اللہ اللہ پاک تم سلامت رکھے میری اللہ جانتا جی کہ میرے خوشی ایم پی اے بن کے نہیں جو جب میں تھوڑے چہرے والے مسکراہٹ دیکھنا وا کہ تھی سمجھ لو کہ تھی جیتے ہوئے میری کامیابی میری جیتی تھی میں اللہ کو دعا بنا کے میرے بچے ہے میرے آ کے مل رہے سن خدا کی قسم چک کے کہہ رہے میں انہوں نے مسکراہٹ دیکھی جن کچھ ہو رہی شاید میں ایم پی اے بن کے نہیں خوشی نہ ہوئی ہے یہ بتی چیزاں نے میرے تو پہلے بھی کئی آئے میرے بعد بھی کئی آنے ہیں ساری اصل کامیابی ساری آپس کا اکٹ ساری آپس کی محبت اور ایک دوسرے کی خوشی اور بھائی چارہ ان شاء اللہ اسی اس رشتے کو مضبوط کرنا ہے اسی آپس کی محبت اور تعلق واسطے مضبوط کرنا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ وقت آئے گا تھوڑی حکومت آئے گی عمران خان کی حکومت آئے گی اور ان ظالم کرپ جابر حکمرانہ کو اللہ پاک کی سونی ترقی پا کرے گا میرے نعرے کا جواب دیا جائے عمران خان زندہ کوٹ محمود زندہ باد پاکستان زندہ باد بہت شکریہ بہت شکریہ